السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی پیارے دوستو آج ہم آپ کو بتائیں گے پارا کو مسکہ کیسے بنانا پارا کو اپنی ہتھیلی پر مسکہ بنا لیں نسخے کی طرف جانے سے پہلے میری ایک عرض سن لیں کہ پارے کا مسئلہ بنانا یا پارے کا کشتہ کرنا یا کوئی کشتہ کرنا یہ عام لوگوں کے بس کی بات نہیں ہے یہ ایک بڑا علم ہے جو لوگ کہتے ہیں کہ سونا بنانا چاندی بنانا وغیرہ وغیرہ یہ بہت سی باتیں آپ, آپ نے سنی ہوں گی آج ہم آپ کو جو سونا چاندی کا وعدہ تو نہیں کرتے بلکہ پارا کو مکھن کی طرح کر کے اس سے تانبا سفید سٹیل کی طرح بنانے کا عمل بتائیں گے فارمولا بتائیں گے آگے اس سے عقل کے ساتھ آپ بہت سے کام لے سکتے ہیں کشتہ کریں سونا بنائیں چاندی بنائیں یہ آپ کا مسئلہ ہے ہم نے صرف آپ کو بتانا ہے کہ پارے کو مسکہ کیسے کیا جاتا ہے اور تانبا کو اسٹیل کی طرح سفید کیسے کیا جاتا ہے آپ بہت سے کام لے سکتے ہیں سب سے پہلے آتے ہیں کہ پارا کو استعمال کس طرح کرنا ہے پہلے پارا کو مصفی یعنی صاف کرنا ہے بعد اس کے اس کو استعمال میں لانا ہے بہتر تو ہے کہ پارا ای ہی لیں جو بازار سے ملتا ہے وہ یا تو مشینوں میں چل چل کر اس کا اثر ختم ہو گیا ہوتا ہے یا سکہ کا پارا ملتا ہے یہ ناکس پارا ہوتا ہے پھر کہتے ہیں کہ نسخہ صحیح نہیں بنایا یا صحیح نہیں دیا تو بہتر ہے کہ پارا ای مرک کا ہی استعمال کریں نہ ملے تو مجھ سے رابطہ کریں یہ پارا عام لوگ جو علم طب نہیں جانتے خود نہ بنائیں مشکل اور محنت مشقت طلب کام ہے خود بنانے سے بہتر ہے کسی اچھے استاد کی خدمت حاصل کریں یہ جو ویڈیو ہے صرف اور صرف تجربہ کار حکمات رات کے لیے ہے عام آدمی اس سے دور رہیں ورنہ وقت رقم پیسہ کا نقصان ہوگا تو بہتر ہے کہ کسی استاد کی خدمت حاصل کریں پارے کو سب سے پہلے نمک میں شہد میں اینڈ کی گیری سے پٹرول سے کسی بھی طریقے سے آپ پہلے سب سے پہلے پارے کو مصفی کریں پارا اگر مصفی ہو کر کشتہ ہو جائے تو یہ بہت سی بیماریوں کے لیے بہت ہی ارا چیز ہے مکوی بدن بنتا ہے مکوی بڑا ہے ممسک ہے مغلز منی ہے مصفی خون ہے دافہ امراض قاتل جراثیم اور قرم اموا خوڑے پھنسی لکوہ راشا تشنن نزلہ زکام کھانسی دمہ وجل مفاصل اور فساد امراض فساد بھی کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے سر دیکھ کے مریض کے لیے بہت سارا چیز ہے کرو خبیصہ کے لیے مرمو میں پڑتا ہے داد چمبل اور خارج سے چھٹکاری کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے دیوں کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے تو پارا بہت سارے امراض پر استعمال ہوتا ہے تو پارے کو مصفی کر لیا چلتے ہیں اب پورے نسخے کی طرح کہ پارے کو مکھن کی طرح کیسے بنانا ہے اور تلی پر رکھ کر آپ بنا لیں انشاءاللہ آپ کا پارا تلی پر ہی مسخہ بن جائے گا مکھن بن جائے گا گرہ بن جائے گی تو اس کے بعد اگلا عمل بتاؤں گا ایک دابو بتاؤں گا اس میں آپ تانبا کو سٹیل کی طرح سفید بنا سکتے ہیں تو چلتے ہیں دوستوں اب ویڈیو کی طرف تو فارمولا کچھ یوں ہے کہ یہ میرا عمل کردہ اور نسخہ ہے کیمیا میں بہت کام کی چیز ہے جس کا دل کرے بنا لے اور جس کا دل کرے اس کو چھوڑ دے اس سے جو کام لینا چاہے عقل کے ساتھ لے سکتا ہے عقل مند کے لیے اشارہ ہی کافی ہے تو پیارے دوستو کرنا کو یوں ہے کہ سمبل فار آدھی رتی سرس کپور آدھی رتی دار چکنا آدھی رتی لوٹا سجی آدھی رتی ورکیا آدھی رتی شنگرف آدھی رتی نشادر آدھی رتی نیلا آدھی رتی نیلا آئی سی آئی کا لیں اور سب چیزیں ایک نمبر لینی ہیں اگر نہ ملے تو رابطہ کریں تو پیارے دوستو ایک سے لے کر نو تک چیزیں ہیں ان سب کو آپ نے علیحدہ علیحدہ بریق کرنی ہے سفوک کرنا ہے مان ٹالکم پوڈر کر لیں اور اوپر نمبر لگا دیں سمبل فار کا ایک نمبر ہے تو اس پر ایک لگائیں دار چکنے کا تین نمبر ہے اسی طرح ہر چیز پر آپ نمبر لکھ لیں اس کے بعد آپ نے کرنا کو یوں ہے کہ تیل سرسوں کا ایک نمبر نکلوانا ہے اپنی آنکھوں کے سامنے دوائی بناتے ہوئے کمپرومائز نہیں کرنا ایک نمبر تیل نکلوانا ہے اور وہ لینا ہے دو سو گرام دو سو گرام اصلی سرسوں کا تیل لے کر کسی برتن میں ڈال کر آگ پر رکھ دیں آگ زیرو فلیم پر ہو اب ایک نمبر سے شروع کرنا ہے جو دوائی آپ نے پیسی ہی ہیں وہ ایک نمبر لینی ہے اور تیل میں ڈال کر لکڑی کے ساتھ اس کو حل کرنا ہے نمبر ایک پر سمبل فار ہے وہی وہ ڈالنا ہے اور لکڑی سے علاتے جائیں جب سمبل فار تیل میں حل ہو جائے تو دو نمبر پر رسک پور ڈال کر حل کریں اسی طرح نمبر بے نمبر چیزیں ڈال کر حل کر دیں اور آخر میں آگ تھوڑی تیز کر کے گندک ایک تولا اس میں ڈال دیں اور حل کر جب حل ہو جائے تو تیل آپ کا تیار ہے یہ تیل ایسا ہے دوستوں کہ پارا کو ہتھیلی پر رکھیں اور اوپر ایک دو قطرے تیل کے ڈالیں اور انگلی سے تھوڑا سا پارا کو رگڑیں تو دو تین سیکنڈ میں پارا مکھن کی طرح ہتھیلی پر جن جم جائے گا پارا گارا ہو جائے گا اب آپ نے ایک داب تیار کرنی ہے جو اس پر پارا میں بھی کام کرے گی اور بہت سے اور چیزوں کو بھی پکانے کے کام آئے گی سونا چاندی کا وعدہ ہم نہیں کرتے مگر جو کاریگر ہے وہ اس سے کام لے کر مستفید ہو سکتا ہے داب کے لیے آپ نے کرنا کو یوں ہے ایک پاؤ جس لے کر اس کو مصفی کر لیں اور کسی کڑائی میں ڈال کر پگھلا لیں جب پگھل جائے تو ایک پاؤ آمبا حل دی ایک پو برگ ہنا دونوں کو بریق صفوف کرنا ہے اور ایک درمیانہ نیم کا ڈنڈا لینا ہے برگ مہندی اور آمبا ہلدی بھی آپ نے لے لی نیم کا ڈنڈا بھی لے لیا کڑھائی میں جست ایک پو ڈال دیں اور نیچے آگ جلائیں جب جست پگھل جائے تو آمبا ہلدی اور برگ ہنا یعنی کہ مہندی کے پتروں کا جو سفو آپ نے تیار کیا ہے وہ چھٹکی چھٹکی ڈال کر نیم کے ڈنڈے سے ہلاتے جائیں اتنا ہلائیں اور چھٹکیں دیتے جائیں کہ یہ خاکہ تیار ہو جائے جب یہ خاکہ تیار ہو جائے گا تو سمجھیں دابو آپ کا تیار ہو گیا ہے اب کریں یوں کہ ایک تولا پارا کو چند کترے جو تیل آپ نے تیار کیا ہے وہ ڈال کر مسکا کا بنا لیں اور ایک تولہ تانبا کی پتریوں لے لیں اور ان پر یہ پارا چڑھا دیں اور جست کی داب میں رکھ کر کسی کجی میں آدھی داب داب نیچے ڈالیں اور اوپر یہ پتریاں رکھ دیں اور آدھی داب داب اوپر ڈال کر گل حکمت کر کے خشک کر لیں اور پانچ چھ کلو کی آگ دے دیں جب ٹھنڈا کر کے نکالیں گے تو تانبا آپ کا سفید سٹیل کی طرح چمکدار ہوگا یہاں تک میں جانتا ہوں جہاں تک آپ کو بتا دیا ہے آگے اس کا کشتہ کریں یا آپ جو بھی کام لیں یہ تانبا کام کرے گا دعاوں کا طالب حکیم تارک جوید المروف تارک پتال جنتر مشین والے فیصل آباد میرا نمبر ہے 0302 تین سو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ